السلام علیکم، دراوی معلوماتی ویڈیوز کی ننا چینل سبسکرائب اور گھنٹی ادوے خلبو ارا پوچھنا ویڈیو بس برکنا ہو دے بازے بلو پامنے دردیا حسد تو علی با دامنے خدایا درد نے دا ملو ڈکا دا نیوالے نے حل دا بالیا چکا تن نشکٹی جو سے جوٹی انج سے جندنا خون پرا فوٹنا گنج سے السلام علیکم دوستو، میں ہوں نغمانہ جعفری۔ دوستو، محمد یحییٰ فاروقی کا جلد از جلد چینل سبسکرائب کیجئے اور براہ اعتبار چینل کی نئی سے نئی ویڈیو اس چینل پر دیکھیے۔ اور دوستو، برکنا ہو دے بازے بلو پامنے دردیا حسد تو علی با دامنے خدایا درد نے دا ملو ڈکا دا نیوالے نے حل دا بالیا چکا تن نشکٹی جو سے جوٹی انج سے جندنا خون پرا فوٹنا گنج سے۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں نغمانہ جعفری۔ دوستو، محمد یحییٰ فاروقی کا جلد از جلد چینل سبسکرائب کیجئے اور براہ اعتبار چینل کی نئی سے نئی ویڈیو اس چینل پر دیکھیے۔ اور دوستو،